बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। मेरे साथ अहमद अबू बकर साहब आज मौजूद हैं। हमेशा बड़ी मज़ेदार खबरें हमें देते हैं। अंदर जो चीज़ें वो पावर कॉरिडोर्स के अंदर चल रही होती हैं, बंद कमरों के अंदर जो चल रही होती हैं, वो इनके कानों तक कहीं ना कहीं से पहुंच जाती हैं। कुछ चीज़ें तो फिर बड़ी मज़ेदार इन्फॉर्मेशन जो है ना अहमद अबू बकर साहब से हमें मिलती रहती है। दो तीन चीज़ें जो है ना वो बड़ी डिस्कस करने वाली हैं, इसकी तफसीलात इनसे लेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं चल क्या रहा है। एक तो ये है कि इमरान जज कहना और मरीम नवाज साहबा का अदलिया पर हमला करना, एकदम से अदलिया के खिलाफ सब कुछ हो जाना, ख्वाजा आसिफ साहब का अदलिया के खिलाफ बयान देना, पार्लियामेंट में खड़े होकर ये बात करना, ये सब कुछ इतना सादा नहीं है जितना सादा आपको लग रहा है। और मैं आपको बता दूं कि इस दफा इन्होंने सबसे बड़ी गलती ये की है कि ये मिस कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि जब ये गुजरांवाला जलसे के अंदर इन्होंने जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ बातें की थी, उसके बाद इन्हें फायदे मिल रहे थे। इन्हें लग रहा है कि हम अदलिया के खिलाफ करेंगे तो हमें ये फायदे जो है ना वो मिलना शुरू हो जाएंगे। तो एक तो आज चीफ जस्टिस साहब ने तबीयत साफ कर दी है, ठीक है। और आज वाज़ेह नजर आ गया कि चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क से कि भाई इलेक्शंस तो जो है ना वो करवाना पड़ेंगे। वो क्या मामला चल रहा है। और फिर हम एक देख रहे हैं कि एक रेफ्ट चल रही है। हमें सुप्रीम कोर्ट के जो ऑनरेबल जजेस हैं उनके रिमार्क से भी हमें नजर आ रहा है कि कुछ ना कुछ जो है ना वो वहां पर भी शायद सब अच्छा नहीं है जो नजर आ रहा है। तो मरीम नवाज साहब ये क्यों कर रही हैं, ख्वाजा आसिफ साहब पार्लियामेंट में खड़े होकर क्यों कर रहे हैं, और फिर जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब को लगता यूं है जैसे मरीम नवाज साहबा ने पूरी नून लीग का नया अबू डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। आपने देखा कि सबकी बात होती है लेकिन जनरल रिटायर्ड बाजवा की बात नहीं हो रही, यानी कि उनके हकीकी वालिद मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब जिनका नाम लेके जलसों के अंदर जो है ना वो बात कर रहे होते थे, उनका जो है ना वो नाम नहीं लिया जा रहा, ठीक है। और एक और सवाल ये है कि कुछ हमें पता चला है, जो अभी अहमद अबू बकर साहब हमें बता रहे थे कि शायद कुछ डिस्कशन ये भी चल रही है कि असम्बलियां रिवर्स करने का प्लान भी है। ये तीनों चारों पांचों चीजें क्या हैं, नून लीग सबसे पहले एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि बातें बड़ी मजेदार हैं और ज्यादा करने वाली हैं आपसे। अहमद भाई मुझे ये बताएं, हमने बड़ी डिटेल में डिस्कस किया अभी भी, लेकिन आम बंदा ये जानना चाहता है कि ऑल ऑफ द सडन एकदम से ये जो चैन अगवारा और नेल्सन गवाल मंडेला वाली जो इस वक्त रूह इनके अंदर आ गई है कि जजेस के खिलाफ बोलना शुरू हो गए हैं, लगता तो नहीं है कि ये इतना ही सादा है। असल में ये गड़बड़ क्या है, ये जजेस के खिलाफ बोल क्यों रहे हैं? सर ये तो बेंट ऑफ माइंड तो बहुत क्लियर है पीएमएलएन का। ये हमेशा अटैक करते हैं जब इनको लगता है कि हवा हमारी मुखालिफ सिमत में चलना शुरू हो गई है। किसी भी जगह स्टैब्लिशमेंट हो, वो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी हो, पाकिस्तान की पार्लियामेंट हो, पाकिस्तान की अदालत हो, जहाँ इनको लगता है मामला हाथ से निकला है ये फिर बिलो द बेल्ट हो जाते हैं। ये इनकी तारीख है। जस्टिस सजाद अली शाह की अदालत आप याद कर लें, 97 में जाकर गमले तोड़ दिए, सिटिंग बेंच, वो उठ के भागना पड़ा, मौजूद जज थे उस वक्त के। और यही इन्होंने बाजवा साहब की जब मामला था, इन्होंने गुजरांवाला से जो नहीं वो तो आजकल मेरे ख्याल से नए अब वो है नो लेके आप कह लें, लेकिन बात यह है कि बाजवा साहब के बगैर तो फिर क्या एक रिजीम था और क्या वो एक हाइब्रिड रिजीम था। व्हाट डू यू थिंक, अभी उनकी तस्वीरें लगा क्यों नहीं रहे? मतलब मैं तो हैरान हूँ, ये क्यों नहीं लगा रहे? वो असल में ना आप बाजवा साहब पे ईमान ले आए हैं, ज़ाहिर है एक डील का हिस्सा है। इसी बाजवा साहब को मियाँ साहब ने सबको बुला के नहीं कहा कि इसको वोट दे दें, इनकी जो एक्सटेंशन को जो हम एक लीगलाइज कर रहे थे, इसी मियाँ साहब ने कहा था और उन्होंने दिया था। मरीम नवाज का अपना ट्विटर जो है वो 3-4 दफ़ा बंद हुआ, तो ये डील का हिस्सा था। 50 रुपए के बयान हल्फी पे उनके वाले, ये डील थी सारी। और ये तो एक्सटेंशन की डील भी थी जो आखिर लम्हे पे शायद कहीं ख़राब हो गई। तो ये तो मैच फिक्स ही खेलते हैं इमरान खान, इस हवाले से तो बिल्कुल ठीक कहते हैं। असल में ना मरियम जो है, पता नहीं उसके एडवाइज़र कौन है, मुझे तो समझ नहीं आती। किसी जज को हटाना है या उसके खिलाफ जाना है या कुछ आपके पास फाइल में कुछ है तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है। अब ये नैब की हवालात तो है नहीं कि आप फ्राई पैन उठाएं, उसको गर्म करें और कपड़े इस्त्री कर लें। तो ये जजेस हैं, इनको पहले आप ईमानदार जजेस कहें, इमरानदार एन से, फिर आप इनको आज इमरानडू कह दें। ये बड़ा बड़ा खतरनाक है व्यूअर्स मेरे लिए तो, मतलब इट वाज सो मच डिस्गस्टिंग। आपको पता है ये जो इमरानडू लफ्ज़ है, देखें मुझे पता है, मुझे फैमिलीज भी सुनती हैं सारे, लेकिन हम जिस मुआशरे का हिस्सा हैं उसमें एक बड़े गंदे लफ्ज़ से, एक पंजाबी का बड़ा गंदा लफ्ज़ है, एक गाली है, ठीक है, जिससे ये लफ्ज़ ड्राइव्ड है। और इसे मरियम नवाज शरीफ जैसी खातून, एक तो होता है पॉलिटिकल लीडर होना, एक बड़े स्टेचर का पॉलिटिकल लीडर होना, और फिर एक खातून पॉलिटिकल लीडर होना, उनका इस तरह के अल्फाज कहना, मतलब मैं हैरान हूं। लगता है कि अपने सियासी मुखालिफिन से जब वो बात कर रही होती हैं, बयानियां बना रही होती हैं, वो एक लम्हे को अपना औरत या खातून होना ना, जो एक मशरकीपन है, उसको कुछ देर के लिए साइड पर रख देती हैं। चूँकि वो इमरान खान के एक माजी का एक ऐसा वाक़या है, सीता वाइट वाला जो मामला है, हमारी सोसाइटी में ख़वातीन किसी तीसरे मर्द का जो एक मुबैना सेक्स होता है उसको डिस्कस नहीं करती, वो करती हैं
وہ اب عمرانڈو بھی کہنا شروع ہو گئی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ جو ایک ڈیسینسی اور وقار ہوتا ہے نا ایک خاتون کے ساتھ جو ہم جو اس کا مطلب ہم لازمی دیکھتے ہیں. ویسے تو اس سماج میں سب کو ایسا باوقار ہونا چاہیے لیکن ہمارے ہاں خواتین بہت زیادہ باوقار ہوتی ہیں. تو مریم صاحبہ پتہ نہیں وہ وقار والی چادر سائڈ پہ کر دیتی ہیں, پتہ نہیں ایسا کیوں. اچھا اب ذرا یہ چیف جسٹس صاحب نے جو انہیں اڑایا اس کو جاننے سے پہلے ذرا اب میں اصل خبر کی طرف آپ سے آتا ہوں. سپریم کورٹ میں کیا چل رہا ہے, کیا لگتا ہے سم تھنگ از کوکنگ؟ آج کے ریمارکس دیکھیں, جو باتیں ہو رہی ہیں اتنی سادی لگ نہیں رہی ہیں, آپ کے پاس خبر کیا ہے؟ اصل میں نا کچھ ڈرائنگ رومز تھے ان میں یہ ڈسکس ہو رہا تھا کہ کچھ بھی نہیں کریں گے, یہ ایسے ہی رہے گا, میچ فکس چلتا رہے گا. پھر اچانک ایک ڈرائنگ روم اور کھلا ہے کسی رات کو اور اس میں یہ طے ہوا ہے کہ جی دیکھیں یہ تو ایک شیئر ناانصافی ہے, اگر یہ آئین کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا تو پھر یہ ہے کہ پھر حالات نہیں ہے تو پھر ریورس کر دیں. پھر نظریہ ضرورت ہے نا, کیونکہ یہ بھی تو نظریہ ضرورت ہے نا کہ الیکشن نہیں ہوں گے, اکانومی خراب ہے, ملک میں صورتحال خراب ہے, یہ نظریہ ضرورت ہے نا. تو پھر ایک ڈرائنگ روم میں فیصلہ ہوا ہے کہ پھر یہ بھی ایک نظریہ ضرورت ہے کہ پھر سب کچھ کو ریورس کر کے چودھری پرویز الہی صاحب کو واپس لے آئیں. پھر ٹھیک ہے, اکانومی ٹھیک ہوگی, جب ہوگی پھر کر لیں گے تاکہ لیول پلینگ فیلڈ تو رہے. لیکن اس میں ایک اور بات بھی ہے, اگر الیکشن ہوئے, اگر یہ فیصلہ آیا کہ الیکشن ہو رہے ہیں تو ایک ساتھ اور بھی فیصلہ ہوگا, وہ ہوگا پھر عمران خان صاحب کو بھی اسی کے ساتھ نااہل کر دیا جائے. اچھا, اگر الیکشن کا فیصلہ آیا تو عمران خان صاحب کی نااہلی کا فیصلہ بھی آئے گا, اور اگر یہ ہوا کہ یہ فیصلہ ریورس ہو گیا, پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بن گئے, تو پھر شاید عمران خان صاحب کی نااہلی کا جو معاملہ ہے وہ آگے لٹک جائے. وہ تو نواز شریف کے ساتھ وعدہ ہوا ہے کہ آپ کی طرح ہم نے ان کے بھی ایک دفعہ کپڑے اتارنے ہیں, اس کے بعد دیکھ لیں گے. لیکن شاید اسٹیبلشمنٹ بھول رہی ہے کہ عوام کا یہ موڈ نہیں ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی. دیکھیں وہ آگے بات بڑھنے سے پہلے نا جو چیف جسٹس نے کہا اس کو جاننے سے پہلے مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ عمران خان اور نواز شریف صاحب کا کیا مقابلہ ہے. ایک بندے کو آپ کرپشن کے اوپر, کرپشن چارجز, ہیرا پھیری کے اوپر, خرد برد کے اوپر بلا رہے ہیں, اور ایک بندے کو آپ جو ہے نا وہ بولنے پہ توشہ خانہ, ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر جو ہے نا وہ توشہ خانہ, آپ کو پتہ ہے جو ناظرین کرام اس ملک کے سمجھدار لوگ ہیں انہیں اندازہ ہے کہ یہ کیا جو ہے نا وہ کھچڑی پکائی جا رہی ہے, اس کے اوپر بلانا سمجھ سیتا وائٹ کیس, مطلب اس سے پہلے اتنی بار یہ نکل چکا, انہیں عدالتوں نے کہا چھوڑیں اس کو, یہ فارغ ہے, اب دوبارہ اس کا آنا یہ سمجھ سے جو ہے نا وہ بالا تر ہے. ناؤ چیف جسٹس صاحب کا موڈ کچھ اور لگ رہا ہے. آج انہوں نے اڑایا بھی ہے, انہوں نے کہا جی آئین پاکستان دستک دے رہا ہے, ٹھیک ہے, آئین پاکستان جو ہے نا وہ ہمارا سوالی ہے, اس دفعہ کوئی عام شہری سوالی نہیں ہے, تو آپ کو جو ہے نا وہ اس پہ دیکھنا ہوگا. تو میرے خیال سے یہ بڑا انکریجنگ ہے. اور مریم نواز صاحبہ والا معاملہ بھی آج عدالت کے اندر آیا ہے. شیخ رشید صاحب کے وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ آج پیش ہوئے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ جناب ہے دیکھو ایک ہو رہا ہے جس پہ عدالت نے یہ نہیں کہا کہ ہم اس کو نہیں دیکھیں گے, عدالت نے کہا ہم اس کو دیکھیں گے, ضرور دیکھیں گے, لیکن پہلے چیزوں سے بعد میں دیکھتے ہیں, لیکن دیکھنا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی اس کے اوپر بھی جو ہے نا وہ بات چیت ہوگی. چیف جسٹس صاحب کا تو موڈ جو ان کے ریمارک سے نظر آتا ہے کہ وہ تو سیدھا کہہ رہے ہیں کوئی آئین کی جو ہے نا وہ خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی. اچھا سر, میں آپ کو نا صرف ایک جملہ ایڈ کر دوں, یہ جو عمران خان کی توشہ خانے پر جو نااہلی ہے نا, یہ جسٹس شاہد کریم کی عدالت کا ایک فیصلہ ہے کہ 62-63 کی کلاس کو لے کر کسی کو بھی نااہل قرار دے دینا الیکشن کمیشن کا یہ اختیار ہی نہیں ہے. تو اب یہ راستہ مجھے بند ہوتا دکھائی دے رہا ہے. دوسرا جو چیف جسٹس صاحب نے آج سٹینڈ لیا ہے, انہیں یہی لینا چاہیے کہ آئین جو ہے وہ عدالت عظمیٰ کے ترازو جو ہے اس کو ہلا رہا ہے, در حقیقت وہ امبیلنس ہوا ہے. اگر اس پہ عدالت خاموش رہے گی تو, اگر اس بیلنس کو عدالت نے اور اس دستک کو سننا ہے, اس بیلنس کو قائم رکھنا ہے, تو فیصلہ تو ہمارے سامنے ہے کہ قانون کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا اور 90 دن میں الیکشن ہے. اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر وہی نظریہ ضرورت ہے, اور پھر اس میں شاید ریورس ہو جائے گا سب کچھ. یہ نہیں ہو سکتا کہ پنجاب اور کے پی جو ہے وہ اس طرح سے غیر معینہ مدت تک ایسے لوگوں کے حوالے کر دیں جن کا سیاسی طور پر نہ تو کوئی آگے ہے نہ پیچھے ہے, مطلب ان کی تو ولدیت ہی کوئی نہیں ہے نا, دوسرے لفظوں میں یہ کہیں سیاسی طور پر. تو اس طرح تو کرائسس میں اس طرح کے لوگ نہیں چلا سکتے, چونکہ بڑے فیصلے کرنے کا ٹائم ہے, یا تو پچھلے بحال ہو جائیں یا نئے الیکشن کے لیے چلے جائیں. صحیح, یہ ایک جو ہے نا وہ ڈیسیژن لینا پڑے گا. لاسٹ بات ناظرین کرام میں یہاں پہ آپ کو جو ہے نا وہ یہ کر دوں کہ حالات جو ہے نا وہ جس طرف جا رہے ہیں یہ کو پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر تو پرامپٹ ایکشنز جو ہے نا وہ ریکوائرڈ تھے. جس طرح کی چیزیں ہو رہی تھیں کھلی خلاف, چیف الیکشن کمیشن صاحب مان ہی نہیں رہے. مطلب الیکشن کمیشن کا کام پورے اس 5 سالہ دور کے اندر, یا وہ جو بھی ان کا چیف الیکشن کمشنر کا تھا, مطلب 5 سال کی جب دور حکومت ہوتا ہے اس کے اندر وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک حکومت ختم ہو جائے تو اس کے لیے
جو الیکشن کمیشن ہے اس نے کیا کیا اقدامات کرنے ہوتے ہیں؟ سر الیکشن کمیشن کا یہ طے ہے، ان کا رول ہے کہ 5 سال بعد نہیں، جب بھی ضرورت ہو آپ الیکشن کے لیے تیار ہوں، اور اس میں وہ واضح طور پر ناکام ہوئے ہیں۔ انہوں نے خود سپریم کورٹ میں جا کر لکھ کر دیا 9 اپریل کی رات کو جو فیصلہ آیا تھا، اس سے پہلے بلکہ جو 3 4 یا 6 اپریل کو جو آیا تھا، اس میں جا کر کہا تھا کہ ہم تیار ہی نہیں ہیں۔ تو انہوں نے اپنی نااہلی یا اپنی انکمپیٹنس تو خود جا کر معزز عدالت صاحب اس کو دے دی تھی، ججز کو۔ درست بات۔ تو اب ناظرین کرام، یہ جو فیصلہ آ رہا ہے نا آج خود نوٹس کیس کا، یہ ڈیسائیڈ کرے گا، میں اگین کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں انصاف کس طرف جاتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔